मैं जा के
घर मैं तेरी माँ हूँ, आ जाओ चांद मेरे, तेरी प्यास मैं बुझाऊं। Hey,
مخری ساڈا سیدا او سلام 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 مخری ساڈا سیدا ਸਾਰੇ ਕੱਟਿਆ ਮੇਰਾ ਘਰ ਲੁੱਟਿਆ ਦੋਵੇਂ ਉੱਜੜਿਆ ਭੈਣ ਬੇਟਾ ਸਯਦਾ ਦੋਵੇਂ
ਆਏ ਤਸ਼ਨ ਦਹਾਨੀ ਹੱਸੇ ਗਰਤੀ ਆਏ ਤਸ਼ਨ ਦਹਾਨੀ ਹੱਸੇ ਗਰਤੀ ਜਿਹੜੀ ਬੰਨੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਹੈ ਤਬਾ ਸਯਦਾ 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 ਅਲਵਿਦਾ ਅਲਵਿਦਾ ਸਯਦਾ ਅਲਵਿਦਾ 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 ਸਯਦਾ ਅਲਵਿਦਾ ਅਲਵਿਦਾ ਮੁਕੱਦਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਭੇੜੀ ਨਾ ਉਹ ਡਿੱਠਾ ਰੇਤ ਤੇ
افسوس دے مل کے تری آئے اونو ہے بازو کلام کرا کے اور رب جانے شمار کو کیا ملنا ہے وا حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائی فی حاضر ساعت وفی کل سا ولیاں وحافظاں وقاعداں وناصراں ودلیلاں وعینہ حتی تسکن ورزاک تاوان وتمتعہو فیہا طویلہ یا رب محمد وعلی محمد وعجل فرج آل محمد اللہم وبحق محمد وانت المحمود وبحق علی وانت الاعلیٰ وبحق فاطمة وانت فاطر السماوات والارض وبحق الحسن وانت الموسان وبحق الحسین علیہ السلام وانت قدیم الاحسان وعلی محمد وعلی محمد کا واسطہ اس قلیل سی عزاداری کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما والے والے محمد والے محمد کا واسطہ اس عزاداری کو عبادت میں شمار فرما اس عزاداری کے حقیقی وارث امام زمانہ کی بارگاہ میں یہ پرسہ پیش کرتے ہیں میرے مالک منظور و مقبول فرما والے والے محمد والے محمد کا واسطہ جس جس مومن نے دام در میں قدم سکنے یکم محرم سے لے کر گیارہ محرم تک سخی شاہ پیارا سرکار کے امام بارگاہ میں زیر اہتمام گدی نشین سید قاسم علی شاہ صاحب
جس جس مومن نے دام در میں قدم سکھ نے تعاون کیا میرے مالک ان کے رزق میں اضافہ فرما، دینی و دنیاوی پریشانیوں کو دور فرما، ان کی تعاون کو عبادت میں شمار فرما، بالخصوص اہل سنت برادران نے جو یک محرم سے ہمارے ساتھ تعاون کیا میرے مالک ان کے رزق میں اضافہ فرما، ان کے گھروں میں اپنی رحمتوں برکتوں کا نزول فرما، میرے مالک محمد والے محمد کا واسطہ انتظامیہ نے جو تعاون کیا ہے ان کی ڈیوٹی کو عبادت میں شمار فرما، خصوصاً ویسٹ کی پولیس کا میرے مالک ان کے جوانوں کی حفاظت فرما، ڈیوٹیوں کو عبادت میں شمار فرما، جان مال اور عزت کی حفاظت فرما، میرے مالک حسین کے ماتمی، حسین کے عزادار، حسین کے حقدار دنیا میں جہاں جہاں بھی ہیں میرے مالک سب کی حفاظت فرما، ماتمی جلوسوں کی حفاظت فرما، وطن عزیز کو دہشت گردی سے معمون و محفوظ فرما، دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کو نیست و نابود فرما، والے والے محمد والے محمد کا واسطہ جتنے ماتمی عزادار بیمار ہیں انہیں شفا کلی عطا فرما، بالخصوص سید اسرار خان کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، پالنے والے علی رضا بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، میرے مالک آج کی عزاداری کے حوالے سے میں پہلے التماس کروں گا، جس جس مومن نے خصوصاً کرنل سخاوت صاحب کے جانب سے لنگر کا اہتمام کیا گیا میرے مالک منظور و مقبول فرما، یاسین صاحب کے رزق میں اضافہ فرما، ان کی دینی و دنیاوی پریشانیوں کو دور فرما، مرزا قمر صاحب کی جانب سے لنگر دیا گیا ہے منظور و مقبول فرما، ان کے بچوں کی زندگیاں دراز فرما، وکی خان صاحب کی جانب سے نیاز دی گئی ہے اسے منظور و مقبول فرما، میرے مالک ان کے گھروں میں اپنی رحمتوں برکتوں کا نزول فرما، حاجی افتخار صاحب کی جانب سے نیاز دی گئی ہے منظور و مقبول فرما، راجہ نصرت صاحب کے میرے مالک بچوں کی زندگیاں دراز فرما، رزق میں اضافہ فرما، بیمار کربلا کا واسطہ علی رضا بے اولاد ہے میرے مالک انہیں اولاد نرینہ عطا فرما، سبط الحسن کے والد کی پریشانی ہے میرے مالک تمام پریشانیوں کو دور فرما، کرنل صاحب کے والدین کے درجات کو آخرت بلند فرما، سجاد کاظمی صاحب کے بھائی سید فضل حسین شاہ صاحب اور ان کے عزیز شبیر حسین شاہ صاحب علیلہ بیمار کربلا کا واسطہ شفا کلی عطا فرما، سید اعجاز حسین کاظمی صاحب کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، اسرار کی والدہ مریض ہیں پالنے والے انہیں شفا کلی عطا فرما، ایک اور اعجاز حسین بیمار ہے میرے مالک انہیں صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، حاجی تنویر کاظمی صاحب کو شفا کلی عطا فرما، قمر شاہ صاحب کے بہنوئی مریض ہے میرے مالک انہیں صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، فضل حسین کے والد صاحب کو شفا کلی عطا فرما، ایک بچہ ہے آزان بیمار ہے میرے مالک انہیں صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، میرے مالک محمد والے محمد کا واسطہ جس جس مومن نے دام در میں قدم سکھنے عزاداری میں حصہ لیا میرے مالک ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، خصوصاً مرزا قمر صاحب، محسن کاظمی صاحب، قربان شاہ صاحب، ضمیر کاظمی صاحب، امار علی شاہ صاحب، یاسر کاظمی صاحب، شہد کاظمی صاحب، صغیر کاظمی، کفایت حسین شاہ، زید کاظمی اور شہد عباس، میرے مالک ان کے بچوں کی زندگیاں دراز فرما، میرے مالک ان کے خاندان کے جتنے افراد دنیا سے رخصت ہو گئے درجات کو آخرت بلند فرما، شہزاد کاظمی کے والدین کے درجات کو آخرت بلند فرما، میرے مالک بیمار کربلا کا واسطہ خصوصاً اسیران فکر جعفریہ کو جلد از جلد رہائی عطا فرما، میرے مالک عزاداری کے حوالے سے جتنے مرحومین عزادار دنیا سے رخصت ہو گئے خصوصاً ہمارے بزرگ باو سید کرم حسین شاہ صاحب، ان کی اہلیہ مرحومہ باو سید لال حسین شاہ صاحب، سید انور شاہ صاحب، سید حیات شاہ صاحب، ملک غلام احمد شاہ صاحب، ملک غلام احمد صاحب، سلیم اختر، بابو خدا داد اور سادات جتنے اس دنیا سے رخصت ہو گئے میرے مالک درجات کو آخرت بلند فرما، بشارت بھٹی مرحوم کے درجات کو آخرت بلند فرما، میرے مالک ضمیر کی والدہ مریض ہے میرے مالک ضمیر کاظمی کی والدہ علیلہ جناب سیدہ کے صدقے میں انہیں صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، محمد علی اسکر مریض ہے میرے مالک شفا کلی عطا فرما، میرے مالک سید قمر شاہ صاحب کے والد سید شاہ صاحب کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، ان کا سایہ ان کے بچوں کے سروں پر قائم و دائم فرما،
دشمن کے شر سے مامون و محفوظ فرما، خصوصاً شاہین فورس، مختار فورس، ابراہیم سکورٹس کے جوانوں کی حفاظت فرما۔ میرے مالک دشمن کے شر سے مامون و محفوظ فرما۔ تحریک نفاذ فقہ جعفیہ کے مرکزی وفد تشریف لایا، میرے مالک ان کے تشریف لانے کو عبادت میں شمار فرما۔ میرے مالک حاجی سراج الدین صاحب کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما۔ میرے مالک محمد و آل محمد کا واسطہ اسیران فقہ جعفریہ کو جلد از جلد رہائی عطا فرما۔ میرے مالک حکیم یسرف صاحب کے گھر میں رحمت و برکتوں کا نزول فرما، دینی و دنیاوی پریشانیوں کو دور فرما۔ مجاہد کاظمی کے رزق میں اضافہ فرما، انہیں اولاد نرین عطا فرما۔ جتنے سادات و مومنین تشریف فرما ہیں، میں گدی نشین بابا سید قاسم علی شاہ صاحب کی جانب سے آپ کا شکریہ گزار شکر گزار بھی ہوں، خصوصاً تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کا جو مرکزی وفد تشریف لایا ہے زیر قیادت ایڈیشنل جنرل سیکرٹری سے سخاوت کاظمی صاحب کے، باشمول حاجی بدر صاحب اور وہ علی شاہ صاحب، اور خصوصاً فرزندان قائد ملت جعفریہ علی بھائی اور مرتضیٰ بھائی تشریف لائے۔ میرے مالک محمد والے محمد کا واسطہ، ان کی زندگی دراز فرما، شوکت جعفری صاحب کے رزق میں اضافہ فرما۔ میرے مالک ان کے گھر میں اپنی رحمت و برکتوں کا نزول فرما۔ تنویر بھٹ صاحب کے رزق میں اضافہ فرما۔ میرے مالک جتنے ماتمی عزادار بیرونی ممالک میں دعاؤں کے لیے کہا ہے، خصوصاً ایک بچے کے والد نے دعا کے لیے کہا، ان کی دعائیں اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما۔ جو بچے ماتمی نوجوان بے روزگار ہیں، انہیں روزگار عطا فرما۔ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کے جتنے اراکین تشریف لائے ہیں، میرے مالک ان کے سفر کو عبادت میں شمار فرما، دینی و دنیاوی پریشانیوں کو دور فرما۔ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ اور ذیلی شعبہ جات کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، بالخصوص مختار فورس کے جوانوں کی حفاظت فرما، ابراہیم سکاؤٹس کے جوانوں کی حفاظت فرما۔ صبح سے لے کر شام تک میرے مالک انہوں نے ڈیوٹیاں کی ہیں، ان کی ڈیوٹیوں کو عبادت میں شمار فرما۔ جتنے ماتمی تشریف فرما ہے، میرے مالک تیری ذات بہتر جانتی ہے، جو جو حاجات خواہشات لے کر آئے، ان کی خواہشات کو حاجات کو اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما۔ راشد کے بھائی بیمار ہیں، انہیں شفا کلی عطا فرما۔ مظلوم کے مشن کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ میرے مالک ہے جتنے مرحومین ماتمی عزادار ذاکرین وائزین علماء کرام مراجع عظام اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، خصوصاً ہمارے ایک بہت عظیم ماتمی تھے فضل حسین ڈیرہ والے، میرے مالک ان کے درجات کو آخرت بلند فرما، قرب ائمہ علیہ السلام میں جگہ عطا فرما۔ میرے مالک سید انوار شاہ صاحب کے بچوں کی زندگیاں دراز فرما، اولاد نرین عطا فرما، ان کے گھروں میں اپنی رحمت و برکتوں کا نزول فرما۔ عزاداری کے حوالے سے جن جن بزرگوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، میرے مالک ان کے بچوں کی زندگیاں دراز فرما، دینی و دنیاوی پریشانیوں کو دور فرما۔ میرے مالک مظلوم کے مشن کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، دشمنان عزا و ولا کو نیست و نابود فرما، ہم سب کو شر شیطان سے مامون و محفوظ فرما، بالخصوص شر منافقین کے شر سے اور مقصرین کے شر سے مامون و محفوظ فرما۔ میرے مالک محمد و آل محمد کے واسطے ایک مومن نے باران رحمت کے لیے التماس کی ہے، میرے مالک باران رحمت کا نزول فرما۔ میرے مالک قائد ملت جعفریہ سید حامد علی مصطفی ندوی کی زندگی دراز فرما، ان کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم فرما۔ کائنات کی حقیقی وارث، مشن کے حقیقی وارث امام زمانہ کا ظہور فرما، ہم سب کو ان کے نوکروں میں شامل فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بحق محمد و آل طیبین الطاہرین المعصومین۔